السلام علیکم دوستوں، میرا نام عبدالرحمن ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں عبدالجیری فن۔ آج کی نیوز سے پہلے اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کیجئے۔ شکریہ۔ آج میں آپ کو ایک لیٹسٹ نیوز دینے والا ہوں۔ چین نے پاکستان کو اپنا خطرناک ترین ہتھیار دے دیا، میاں والی کی مبینہ سیٹلائٹ تصویر پر بھارت میں کھلبلی۔ بھارت نے ایک بار پھر الزام لگایا ہے کہ پاکستان کے پاس درمیانے سائز کے فالکو شاہپر اور براک ڈرون کا پورا بیڑا موجود ہے۔ سیٹلائٹ کی تصویروں اور دیگر کئی رپورٹس سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان چین کے ڈرون استعمال کر رہا ہے۔ بھارتی دفاعی ماہرین کے مطابق 24 نومبر 2017 کو پاکستان کے ایم عالم ہوائی اڈے میں میاں والی کے سیٹلائٹ تصویروں سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے پاس چین کے بنے ہوئے ونگ لانگ 1 ڈرون موجود ہیں۔ اس قسم کی ایک رپورٹ برڈ کالج امریکہ میں مطالعہ کے لیے پیش کی گئی، جس کا تجزیہ کرنے پر پتہ چلا کہ اس کے پر 14 میٹر سائز کے ہیں۔ وہ ٹیل ونگ لانگ 1 سے ملتی جلتی ہے۔ اتنے پروں والا ڈرون دنیا میں اور کہیں نہیں ہے۔ اس کی رفتار 280 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے اور اس کا رینج 5000 کلومیٹر ہے، جبکہ یہ 20 گھنٹے تک کارروائی کر سکتا ہے۔ یہ ڈرون ہوا سے زمین پر مار کرنے والے 100 کلو وزنی ہتھیار کے ساتھ پرواز کر سکتا ہے، جس میں بم اور میزائل بھی شامل ہیں۔ اس ڈرون کو موبائل کے ذریعے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور کسی انسان کے بغیر بھی اڑایا جا سکتا ہے۔ اس پر ایک اعلیٰ بھارتی فوجی نے اخبار کو بتایا کہ ہم نے اس سے پہلے بھی اس قسم کی رپورٹ ملی تھی اور اس سلسلے میں ہم ضروری اقدامات کر رہے ہیں۔ بھارت بھی ڈرونز ایک بڑا بیڑا رکھتا ہے جو کہ حملہ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ یہ ڈرون اسرائیل اور امریکہ سے حاصل کیے گئے۔ یہ امریکی ڈرون عراق میں بھی استعمال کیے گئے، جبکہ افغانستان پاکستان ریجن میں بھی استعمال کیے گئے ہیں۔ بھارت یہ ڈرون نکسل باڑی سے متاثرہ علاقوں میں بھی استعمال کرتا ہے۔ بھارت نے ایک بار پھر الزام لگایا ہے کہ پاکستان کے پاس درمیانے سائز کے فالکو شاہپر اور براک ڈرون کا پورا بیڑا موجود ہے۔ اس بات سے معلوم ہوتا ہے کہ بھارت کتنا خوفزدہ ہے پاکستان کے ڈرون سے، اور خود تو کچھ بنا نہیں پا رہا، لیکن انشاءاللہ پاکستان آگے بھی ایسے ہی کامیابیاں حاصل کرے گا۔ شکریہ۔